ایک صاحب آئے تو انہوں نے کچھ میڈیسن وغیرہ لی مجھ سے تو بل ان کا کچھ زیادہ بن گیا آخن لگے کچھ رعایت کرو رایت بھی کر دی تو وہ جب جانے لگے تو آخن لگے کہ یہ سارے نہ پیسے دی کھیڈ ہے یہ ساری پیسے دی کھیڈ پیسے ہون تے سارے امیر نے تو پیسے نہ ہون تے غریب ہی کو نہیں رشتہ دار بھی نہیں پوچھتے کہ پیسے بیگانے بھی عزت کر ہیں اور بندہ غریب ہو اپنے بھی عزت کرنا چھوڑ جاتے ہیں میں نے کہا بات کسی حد تک آپ کی ٹھیک ہے تو وہ کہنے لگا سارا پیسے دے چکر ہے جی سارا مایا ہی ہے تو میں نے کہا کہ یار کسی کو تو استثناء استثنا دو کسی کو تو معافی دے دو میں نے اسے کہا کہ تمہارے ابا نے تم پر اپنی جوانی نچھاور کر دی تیرے ابا نے پیسے پوچھے نہیں تیرے کو تمہاری اماں نے جو تجھے دودھ پلایا تھا کبھی تیری اماں نے تجھ سے پیسے پوچھے ہیں یار کسی کو تو معافی دیں وہ بھی ٹھیک نہیں وہ بھی ٹھیک نہیں وہ بھی میں آپ سے سوال کرتا ہوں پولیس والے ٹھیک ہوں گے جی ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਘਬਰਾ ਗਏ ਜੇ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਤੇ ਕਰਨਾ ਹਾਂ ਨਾ ਤਾਂ ਚਲੋ ਕਰੋ ਨਾ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਠੀਕ ਹੁੰਦੇ ਐ ਇਹ ਜੋ ਤਾਜਰ ਅਜ਼ਰਾਤ ਐ ਇਹ ਜੋ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਅਜ਼ਰਾਤ ਐ ਇਹ ਠੀਕ ਹੁੰਦੇ ਐ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਐ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਭੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਐ ਮੌਲਵੀ ਵੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਚਲੋ ਹਾਂ ਨਾ ਤੇ ਕਰੋ ਨਾ ਮੌਲਵੀ ਵੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਭਾਈ ਠੀਕ ਰਹਿ ਕੌਣ ਗਿਆ ਮੈਂ ਉਸ ਭਾਈ ਸੇ ਕਹਿਣੇ ਲਗਾ ਕਿ ਯਾਰ ਕਿਸੇ ਕੋ ਤਾਂ ਇਸਤਨਾ ਦੇ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਕੀ ਤਾਂ ਮਾਫੀ ਦੇ تو انہیں ماں باپ کے بارے میں تو چلو یہی کہہ دی اگر ماں پہ انہوں چھٹ گئے باقی سارے پیسے کا چکر ہے تو یہ تو کسی کو تو معافی دو ہم کسی کو معافی نہیں دے رہے ہم کہتے ہیں سارے ٹھیک نہیں اور بنانے والا رب کہہ رہا لقد خلقنا نل فی عرفی تقویم اور میں نے بنائی بڑے سونے کر کے ہم میں کہ ماننے کو تیار نہیں کہ کوئی بھی ٹھیک نہیں بنانے والا کہہ رہا کہ میں نے بنایا ہی پڑا خوبصورت کر کے ربطالیٰ ارشاد فرماتے کہ جیسے میں نے چاہا آپ نے کبھی دیکھا کسی کے کسی بندے کے تین ہاتھ ہوں دو منہ ہوں چار ٹانگے ہوں ایسے تو جیسی صورت میرے رب نے چاہی رب تعالیٰ نے ویسی خلق فرمائی لقد خلق نل انسان ہم نے انسان کو ویسے بنایا جیسے اس کی مرضی تھی اور انسان ہے کہ وہ ماننے کو تیار ہی نہیں وہ کہتا جی سارے ٹھیک نہیں سارا پیسے کا چکر ہے ہم کہتے ہیں کسی کو تو معافی دو سارے ٹھیک نہیں ہے ہر جگہ پہ سارے خراب نہیں ہوتے بہت سارے ایسے پولیس والے ہیں جو خدا خوفی کر جاتے بہت سارے ایسے مولانا حضرات ہیں بڑے بڑے اچھے مسئلے بتاتے ہیں سارے ایک جیسے ایک ایک لائن میں نا کھڑا کر کے سب کو شوٹ کریں بہت سارے اچھے لوگ بھی مل جاتے ہیں اور بنانا والا جب کہہ رہا ہے کہ میں نے بنایا ہی بڑا سونا کر کے اب جیسے میری منشا تھی جیسے میں نے اکثر لوگ کہا کرتے ہیں کہ اسی بھی کسی امیر گھرانے پیدا ہوتے ہیں ہم بھی کسی امیر گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں تو میں سادہ سا جواب ہے کہ اگر اللہ نے چاہا کہ تیرا چاچا یہ ہوتا اگر تیرا باپ یہ ہوتا اگر اللہ نے چاہا تیرا تایا یہ ہوتا تو تجھے کیا جب رب نے تجھے وہ منشا عطا کیا تو تو تجھے ماننے میں کیا تکلیف ہے تو تو کہہ نا رب کا شکر ہے جیسے والدین مجھے عطا کیے جیسے چاچا مجھے عطا کیے جیسے تائے جیسے مامے مجھے عطا کیے تو رب کا شکر ہی نہیں کر رہا کسی کو معافی نہیں دے رہا ساری ٹھیک نہیں وہ بھی ٹھیک نہیں وہ بھی ٹھیک نہیں پھوپھیاں بھی ٹھیک نہیں تو ٹھیک کون رہ گیا تو وہ کیسی اینک ہے نا جو آپ کی اینک وہ لگی ہوئی ہے صرف آپ ہی ٹھیک ہیں اور باقی آپ کو کوئی ٹھیک نظر ہی نہیں آ رہا میرے محبوب پاک بلند باز صدر شریف پال میرے محبوب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وارک وسلم فرمانے لگے اور یہ تبرانی کی حدیث ترمیزی شریف کی حدیث حضور فرمانے لگے عالم کو اس کے علم کی وجہ سے بزرگوں کو ان کی بزرگی عمر کی وجہ سے اور حکمرانوں کو ان کے عہدے کی وجہ سے عزت کیا کرو نہیں یہ میرا قول نہیں یہ نبی پاک کا کال ہے سبحان اللہ تو ذرا بلند کیجیے عالم کو اس کے علم کی وجہ سے بزرگوں کو ان کی بزرگی عمر کی وجہ سے اور حکمرانوں کو ان کے عہدے کی وجہ سے ان کی عزت کیا کرو جب آپ عزت دینا شروع کریں گے جب آپ کسی کے لیے خیر کے جذبے رکھنا شروع کریں گے کسی کے لیے اچھے الفاظ رکھنا شروع کریں گے رب تعالیٰ آپ کو بھی عزتوں سے نوازنا شروع کر دے گا حدیث پاک سنیے میرے محبوب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ و وسلم کی بارگاہ میں تین صحابی پیش ہوئے آج ہمارا مسئلہ ایک یہ ہوا کہ آج ہم کسی کو بولنے نہیں دیتے باپ ان پڑھ تھا اور مزدور آدمی تھا اور اس نے اپنی ساری جوانی لگا کے پیسے لگا کے اپنے بیٹے کو پڑھا دیا اور بیٹا اب انجینئر بن گیا ہے بیریہ ٹاؤن کے بڑے بڑے کنٹریکٹ لینے لگا اب وہ چونکہ پڑھ گیا تھا ਔਰ ਬਾਪ ਅਨਪੜ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਤਿੰਨ ਕੁ ਮਰਲੇ ਦਾ ਪੰਜ ਮਰਲੇ ਦਾ ਮਕਾਨ ਬਣਾਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕੋਈ مشورہ ਦੇ ਛੱਡੋ ਤਾਂ ਇਸ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਬਾਪ ਬੋਲਤਾ ਅਬ ਉਹ ਬੇਟਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਬੋਲ ਪੜਾ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲਗਾ ਅੱਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹਾਂ ਹਾਂ ਮੈਂ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹਾਂ ਇਹ ਆਜ ਕੇ ਬੱਚੇ ਹੈ ਜੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰਵਈਆ ਪੇਸ਼ ਕਰਤੇ ਆ ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹਾਂਜੀ ਅੱਬੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜਵਾਨੀ ਜੂ ਦੇ ਦੀ ਆਪਣੇ ਸਾਰਾ وہ کاروبار جو اس نے جو کمایا تھا تیری پڑھائی پر اس نے صرف جو کر دیا ہونا بینوں کی پتہ ہے میں بتا تو جی میں چونکہ پڑھیا لکھا بہت ہے میں چونکہ انجینئر صاحب ہوں بڑے بڑے میں نے نقشے بنائے ہیں تو مجھ سے پوچھو ابے سے کیا پوچھ رہے ہو تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس بچے نے کوئی عزت والی احترام والی بات نہیں کی اس سے یہ چاہیے تھا کہ پہلے ابا جی کو بولنے دیتا ابا جی اس کو کیا مشورہ دیتے ہیں تو پھر وہ بچہ بولتا ابا جی تھی جو کہہ رہے ہو وہ بھی ٹھیک ہے پر جی ایسی ایسرا دی بجائے اگر ایسرا کر لیے تو زیادہ بہتر نہیں تو یہ انداز جو تھا یہ زیادہ خوبصورت تھا بجائے کہ وہ ابا جی کو پہلے آج جو ہمارا دور آیا ہے آپ یقین کریں ہم تو کسی کو بولنے نہیں دیتے اب چونکہ اندر ایک مفتی صاحب ہیں ایک انجینئر صاحب ہیں ایک پڑھی لکھی شخصیت ہے اندر تو وہ کیسے آپ کو چپ رہنے دے